رفعت ذکر مصطفیٰ ہے، یہ رفعت ذکر مصطفیٰ ہے، نہیں کسی کا مقام ایسا جو بات ذکر خدا ہے افضل، ہے ذکر خیر انعام ایسا. دوسرا مطلب، استاد خالد محمود کہتے ہیں مطلب اس میں کدر نبی پر یہ عمر بیتے، وہ مجھ پہ لطف دوام ایسا، در نبی پر یہ عمر بیتے، ہو مجھ پہ لطف دوام ایسا، کہ مدینے والے کہیں مقامی ان کے در پر قیام ایسا، مدینے والے ان کے در پر قیام ایسا، لبوں پہ نام نبی جب آیا، گریز فہد سب کو پایا، لبوں پہ نام نبی جب آیا، گریز فہد سب کو پایا، جو ٹال دیتا ہے مشکلوں کو میرے نبی کا ہے نام ایسا، جو ٹال دیتا ہے مشکلوں کو میرے نبی کا ہے نام ایسا. نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا، بلال بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا، نصیب ہو تو نصیب ایسا، غلام ہو تو غلام ایسا، نصیب ہو تو نصیب ایسا، غلام ہو تو غلام ایسا. اس شعر کا جو ہے حاصل کلام شعر استاد خالد محمود نے اپنے لیے لکھا، میں یہ سمجھا کہ یہ شعر اشعار نے میرے لیے لکھا ہے، شعر قابل غور ہے. ہاں تو کہتے ہیں کہ مجھے کو دیکھو وہ بے طلب ہی نوازتے جا رہے ہیں پہ ہم، مجھے کو دیکھو وہ بے طلب ہی نواز دے جا رہے ہیں پہ ہم، نہ میرا کوئی عمل ہے ایسا، نہ میرا کوئی ہے کام ایسا، نہ میرا کوئی عمل ہے ایسا، مجھے کو دیکھو وہ بے طلب ہی نوازتے جا رہے ہیں ہم، نہ میرا کوئی عمل ہے ایسا، نہ میرا کوئی ہے کام ایسا، ہے جتنے عقل و خرد کے دعوے
سب ان کی گردے سفر میں سمجھ نہ پایا ہے مصطفیٰ کا مقام ایسا مقام مصطفیٰ کا ایسا مقام کہ کہتے ہیں کہ نماز نماز پڑھائی تو انبیاء رسل یہ بولے نماز اقسام جب پڑھائی تو انبیاء رسل یہ بولے کہ نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو نماز ہو تو نماز ایسی تو امام ایسا نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا مکہ میں خالد اپنے اشعار کافی ہے جو میں نے مس کیے بہرحال اچھا جی میں مس کر دیتا ہوں درود ان پر سلام ان پر ہے خوبیاں سب تمام ان پر سلامتی کی جو ہے ضمانت وہ لے کے آئے نظام ہم سلامتی کی جو ہے ضمانت وہ لے کے آئے ایسا مدینے والے کہیں مقامی ان کے در پر قیام میں خالد اپنے نبی پہ قربان ہے جس کا خلق عظیم قرآن میں خالد اپنے نبی پہ قربان ہے جن کا خلق روشنی جس کی دو جہاں میں ہے روشنی جس کی دو جہاں میں نہیں ہے ماہ تمام ایسا یہ رفت ذکر مصطفیٰ ہے نہیں کسی کا مقام ایسا